जाओ किधर से आ रहे हैं? इधर ही इतनी देर आपकी 47 लोग इंतजार कर रहे हैं, 5 आदमी इतनी देर यहाँ लगा दिया, अभी भी आपकी क्या हुआ? इतना थोड़ी होता है, दूसरों का भी ख्याल करना होगा। देखो यार 45 पैसेंजर मैं पीछे सीट है, मैंने कहा शायद नहीं है तो उधर यार चल भाई आसान इधर ही चल रहा है, इधर ही चल रहा है, इधर ही चला है। पूरे हो गए 12 बजे आपने तकड़ कर देनी है, इस तरह अगर 12 बजे आपने तकड़ करनी है जल्दी करो नहीं जितना टाइम होता है ज़्यादा ठीक है, असल में टाइम आएंगे फिर चले उस्ताद जी शुरू कर पहले वो करने के बाद बैठ कर थोड़ा सा आगे होता है बिस्मिल्लाह अल्लाह तवक्कल नहीं हो रहा नहीं मुश्किल नहीं मेरा काम ये औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम हुज्जाज इकराम। माशाल्लाह से 50 लोगों की बस भरी हुई है, आवाज़ सलाम की बहुत ही कम आ रही है। अस्सलाम वालेकुम हुज्जाज इकराम। आवाज़ समझ आ रही है मेरी सबको? फटी हुई आवाज़ आ रही है? जी हेलो, अब ठीक आ रही है आवाज़? ज़बरदस्त जी माशाल्लाह से आपने 4 घंटे 5 घंटे मेरे साथ रहना है, आपको कुछ समझ भी आए मेरी आ रही है समझ? बिल्कुल क्लियर आ रही है? जी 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 माशाल्लाह से अब जो हमारी गाड़ी है वो मदीना मुनव्वरा के मुक़द्दस मकामात के ज़ियारत की तरफ रवां दवा हैं। ये वो मुक़द्दस मकामात, ये वो मुक़द्दस मसाजिदें, ये वो मुक़द्दस गलियाँ जहाँ से हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र हुआ और जहाँ पे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम मुबारक रखे। वैसे तो मदीना मुनव्वरा की गली गली कोचा कोचा ज़ियारत है, क्योंकि यहाँ पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम मुबारक रखे। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिस सफ़र के आगाज़ से पहले सफ़र की दुआ पढ़ ली जाए वो सफ़र सलामती का सबब बनता है। तो आप सब मेरे साथ मिलकर एक बार सफ़र की दुआ पढ़ लीजिए ताकि हमारा ये सफ़र सलामती का सबब बने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़ालिबून। जज़ाकल्लाह। दुआ है कि अल्लाह पाक हमारा ये सफ़र आसान फरमाए और हम पर अपनी बेशुमार रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए। इस सफ़र के दौरान हमारी जो सबसे पहली ज़ियारत होगी इंशाअल्लाह वो होगी सैयद अमीर हमदा शोहदा उहद ग़ज़वा उहद, जहाँ पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा सैयद अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आराम फरमा है। इंशाअल्लाह वहाँ पे हमारे 70 सहाबा कराम आराम फरमा है। इंशाअल्लाह वहाँ पे हमारी गाड़ी जाएगी, वहाँ पे आपको उतारा जाएगा, फातिहा और सलाम पेश करने का टाइम दिया जाएगा। आप लोग कितना ही खुश नसीब हैं, बहुत ही ज़्यादा खुश नसीब हैं कि अल्लाह पाक ने आपको ये सच का अपना घर दिखाया, अपने महबूब का घर दिखाया
اور آج اس مقدس مقامات کے زیارات کی طرف رواں دواں ہیں جہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم مبارک رکھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص آیا خلوص نیت کے ساتھ مدینہ منورہ اور میرے روضہ کی زیارت کی، مجھ پر لازم ہو گیا قیامت کے روز اس شخص کی شفاعت کرنا۔ تو ماشاءاللہ سے آپ کتنا ہی خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے آپ کو اپنا گھر دکھایا اور اپنے محبوب کا گھر دکھایا۔ آپ لوگوں نے یہ ذرا سا بھی دل میں خیال نہیں لانا کہ آپ کے پاس مال و زر تھا، مال و دولت تھی، آپ مدینہ منورہ آئے، ایسا ہرگز نہیں۔ لاکھوں لوگ ایسے ہیں جن کے پاس مال و زر بھی ہے، مال و دولت بھی ہے، لیکن ان کو مدینہ دیکھنا نصیب نہیں۔ اور لاکھوں لوگ ایسے ہیں جو ہر نماز کے بعد رو رو کر دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں ایک بار اپنا اور اپنے محبوب کا گھر دکھا دیجئے، لیکن وہ بھی اسی حالت میں اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، ان کو مدینہ دیکھنا نصیب نہیں۔ اللہ پاک ان کو اپنے گھر بلاتے ہیں، جن کو اپنا محبوب بنا لیتے ہیں، آتے ہیں وہیں جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ تو آپ لوگ کتنا ہی خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے آپ کو اپنا گھر دکھایا اور اپنے محبوب کا گھر دکھایا۔ مدینہ منورہ کا جو پرانا نام ہوا کرتا تھا وہ وادی یثرب ہوا کرتا تھا۔ وادی یثرب کے معنی دکھوں، پریشانیوں، تکلیفوں اور بیماریوں سے گھری ہوئی وادی۔ یہاں پر کوئی نہیں آیا کرتا تھا، اگر کوئی آنے بھی لگتا انہیں معلوم ہوتا کہ ہم وادی یثرب کے قریب پہنچنے لگے ہیں تو وہ اپنے قافلے کا رخ تبدیل کر لیتے کہ کہیں ہمیں کوئی دکھ، تکلیف یا بیماری نہ لگ جائے۔ اللہ کے ہاں سے حکم ہوا، اے میرے محبوب آپ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ شریف تشریف لے جائیے۔ مکہ والوں نے آپ پر کافی ظلم و ستم کی ہے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ شریف تشریف لے کر آئے تو اللہ پاک نے مدینہ کی مٹی میں بھی شفا رکھ دی۔ مدینہ کے 100 سے زائد نام ہو گئے۔ مدینہ روشنیوں اور برکتوں والا شہر بن گیا، جہاں پر کوئی نہیں آیا کرتا تھا اس ڈر کی وجہ سے کہ ہمیں کوئی دکھ، تکلیف یا بیماری نہ لگ جائے۔ وہاں پہ اب لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں شفاعت محمدیہ حاصل کرنے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی شفاعت محمدیہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مدینہ منورہ وہ بابرکت والا شہر جہاں حضور کے روضہ اقدس پر 70,000 فرشتے صبح سے شام حضور کے روضے پر حاضر ہوتے ہیں، اور 70,000 فرشتے شام سے صبح حضور کے روضہ اقدس پر حاضر ہوتے ہیں اور درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ لکھا جاتا ہے جب ایک بار فرشتہ حضور کے روضے پر حاضر ہوتا ہے، درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتا ہے، تو وہ دوسری بار حضور کے روضے پر حاضر ہونے کے لیے قیامت تک انتظار کرتا ہے، تا قیامت اس کی باری نہیں آتی۔ ذرا سوچئے، وہ ایک فرشتہ ہر عیب، ہر خامی، ہر گناہ سے پاک، وہ بھی جب ایک بار حضور کے روضے پر حاضر ہوتا ہے تو وہ دوسری بار حضور کے روضے پر حاضر ہونے کے لیے قیامت تک انتظار کرتا ہے، تا قیامت اس کی باری نہیں آتی۔ ذرا سوچئے، ہم لوگ گناہوں کے دلدل میں دسے ہوئے لوگ جب چاہے روضہ رسول پر حاضر ہوتے ہیں اور درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ اللہ پاک کا اس بات سے جتنا بھی شکر ادا کیا جائے اتنا ہی کم ہے۔ انشاءاللہ اب جو ہماری زیارت ہے وہ ہے غزوہ احد۔ انشاءاللہ غزوہ احد کے بعد جو ہماری گاڑی ہے وہ مسجد قباء جائے گی۔ مسجد قباء جہاں پہ اسلام کی سب سے پہلی بڑی جنگ، جہاں پہ عالم اسلام کی سب سے پہلی مسجد جس کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی، انشاءاللہ جہاں پہ 2 رکعت نوافل ادا کرنے پر اللہ پاک ایک منظور و مقبول عمرہ کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ سبحان اللہ، جو ایک بہت بڑا انعام ہے اس شخص کے لیے جو مدینہ منورہ آیا اور مسجد قباء میں 2 رکعت نوافل ادا کی۔ اس سفر کے دوران میری آپ سب حاجیوں سے گزارش رہے گی کہ آپ کو زیارات کے حوالے سے جس مقام پہ اتارا جائے، جو وقت، جو ٹائم دیا جائے، سب حاجی اس کی پابندی کریں گے۔
تاکہ ہماری تمام تر زیارات تفصیل و واقعات کے ساتھ مکمل ہو جائیں، اور ہماری کوشش ہوگی انشاءاللہ ہم ظہر کی نماز با جماعت مسجد نبوی میں ادا کر سکیں۔ تو انشاءاللہ صاحب حاجی وقت کی پابندی کریں گے انشاءاللہ۔ اب جو ہماری زیارت ہے، مقدس زیارت، وہ ہے سید شہداء کا مقام، جہاں پہ شہداء کرام آرام فرما ہے، جہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا سید امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام فرمائے، اور جس جگہ پر اسلام کی دوسری بڑی جنگ، دوسرا بڑا غزوہ ہوا، غزوہ احد۔ یہ غزوہ احد کب ہوا؟ جب کفار کو جنگ بدر سے شکست ہوئی تو کفار پلٹتے وقت یہ سوچ چکا تھا کہ ہم اس جنگ کا بدلہ ضرور لیں گے، تو کفار نے سازش کھیلنا شروع کر دی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ کفار ہم سے جنگ کرنا چاہتا ہے، کفار ہم سے لڑنا چاہتا ہے، کفار ہم سے بدلہ لینا چاہتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام کو اکٹھا فرمایا، جمع کیا اور مشورہ کیا کہ کفار جو ہے ہم سے جنگ کرنا چاہتا ہے، کفار ہم سے بدلہ لینا چاہتا ہے، تو اب اس سے جنگ کیسے لڑی جائے؟ تو تمام صحابہ کرام نے اپنی اپنی رائے دی، اپنا اپنا مشورہ دیا۔ انہی میں ایک منافق تھا، عبداللہ بن ابی منافق جو تھا، وہ کہتا ہے کہ ہم یہ والی جنگ گھروں میں بیٹھ کر لڑیں گے، میدانوں میں بیٹھ کر نہیں لڑیں گے۔ تو کچھ جو صحابہ تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جان نشاور کرنا جانتے تھے، صحابہ کرام عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، ہم یہ والی جنگ میدان میں جا کر لڑیں گے، گھروں میں بیٹھ کر جنگیں نہیں لڑی جاتی، میدانوں میں بیٹھ کر جنگیں لڑی جاتی ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کا مشورہ پسند آیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1000 کا لشکر لے کر احد کی طرف نکل پڑے۔ جو عبداللہ بن ابی تھا، منافق تھا، وہ اپنا 300 کا لشکر لے کر سیڈ پر ہو گیا۔ جو کفار کا لشکر تھا وہ 3000 کا لشکر تھا۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد کے مقام پہ پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی احد کے دامن میں ایک چھوٹی پہاڑی ہے جس کا نام جبل رمات ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چھوٹی پہاڑی پر 50 بہترین تیر انداز مقرر فرمائے اور حکم دیا، جب تک میرا حکم نہ ہو آپ لوگوں نے یہ پہاڑی نہیں چھوڑنی، چاہے ہم جنگ جیت جائیں چاہے جنگ ہم ہار جائیں۔ جب پہلا مرحلہ شروع ہوا جنگ کا، کفار کو شکست ہوئی، کفار پیچھے کی طرف ہٹے، مسلمانوں نے سمجھا جو کافر ہیں وہ جنگ ہار گئے ہیں، میدان چھوڑ گئے ہیں، تو مسلمان جو ہیں وہ مال و غنیمت کا سامان اکٹھا کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو جو پہاڑی پر 50 بہترین تیر انداز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر فرمائے تھے، اس پہاڑی سے 40 سے 38 تیر انداز یہ سمجھ کر نیچے اتر آتے ہیں جو کافر ہیں وہ جنگ ہار گئے ہیں، میدان چھوڑ گئے ہیں۔ جیسے ہی تیر انداز نیچے اترتے ہیں تو دور سے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے ہیں جو کفار کی طرف سے جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں۔ انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا ہوتا، انہوں نے بعد میں اسلام قبول کیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کا جو مین درہ ہے، مین پہاڑی ہے، خالی ہے، اب ان پر جا کر حملہ کیا جائے۔ تو اسی وقت انہوں نے نہر دوبارہ گھوڑے دوڑائے اور مسلمانوں پر حملہ کر دیا، جس سے ہم مسلمانوں کا بہت زیادہ نقصان ہوا۔ اسی جنگ کے دوران حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا سید امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ اسی جنگ کے دوران ہمارے 70 صحابہ کرام شہید ہوئے، جنگ کا نقشہ ہی بدل گیا۔ اسی جنگ کے دوران حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 دندان مبارک شہید ہوئے، احد کا پہاڑ نرم پڑ گیا، درمیان میں سے کھل گیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احد کا پہاڑ جنت کا پہاڑ ہے، جو جنت میں جائے گا احد اس کا استقبال کرے گا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احد کا پہاڑ ہے تو پہاڑ، لیکن احد ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم احد سے محبت کرتے ہیں۔ ابھی سب حاجی دیکھیں گے اپنے الٹے ہاتھ کی طرف،
आपको एक छोटी सी पहाड़ी दिखाई देगी जिस पे बहुत से लोग चढ़े दिखाई दे रहे हैं आपको। ये जो पहाड़ी है ये जबल रुमात की पहाड़ी है, जिसे तीर अंदाज वाली पहाड़ी भी कहा जाता है। जंग के दौरान इसी जगह पर, इसी पहाड़ी पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 बेहतरीन तीर अंदाज मुकर्रर फरमाए थे। और आप अपने दाएं बाएं देखेंगे आपको पहाड़ दिखाई देगा। ये जो पहाड़ है ये सारे का सारा ओहद का पहाड़ है। इसकी जो लंबाई है ये 3 से 4 किलोमीटर है और 7 से 8 किलोमीटर की चौड़ाई में है। ये सारे का सारा ओहद का पहाड़ है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स आया मेरे रोजे पर और मेरे रोजा की जियारत की, उसको चाहिए कि वो मेरे चाचा सैयद अमीर हमजा के रोजे पर भी हाजिरी दे। माशाल्लाह से अभी हमारी जो गाड़ी है सैयद अमीर हमजा के मकाम पे पहुंच गई है। तो यहाँ पे आपको एक कबर, जैसे जन्नतुल बकी में जाली लगी हुई है, उसी तरह की आपको जालियों वाली दीवार दिखाई देगी जिसमें 3 कब्र मुबारक है। एक बहुत बड़ी कब्र है जिसमें हमारे 67 सहाबा कराम आराम फरमाए। इतमाई कब्र है बहुत बड़ी, जिसमें 67 सहाबा कराम आराम फरमाए। और उन्हीं के साथ एक कब्र में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा सैयद अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आराम फरमाए। और उन्हीं के साथ ही 2 सहाबा कराम हजरत मुसअब बिन उमैर और हजरत अब्दुल्ला बिन जाश आराम फरमाए। उल्टे हाथ की तरफ देखेंगे आपको ये जाली वाली दीवार दिखाई देगी। इसी जगह पर हमारे 70 सहाबा कराम आराम फरमाए। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा भी इसी जगह पर आराम फरमाए। आप सब हाजी जाएंगे, यहाँ पे फातिहा पढ़ेंगे, सलाम पेश करेंगे, दुआ मांगेंगे और दोबारा अपनी गाड़ी की तरफ लौट आएंगे। ये जो पहाड़ी पे लोग चढ़े दिखाई दे रहे हैं, इस पे चढ़ना कोई सवाब नहीं है, ये अदब के खिलाफ है। क्योंकि जंग के दौरान हमारे सहाबा कराम का इसी पहाड़ी पे खून मुबारक गिरा था। हमारे पाँव इतना काबिल नहीं कि हमारे सहाबा के खून पे जाए। ये वो लोग चढ़े हुए हैं जिनके साथ कोई गाइड नहीं होता, या जिनके इनमें नहीं होता, या जिसने सेल्फी बनानी होती है तो वो ऊपर चढ़ जाता है। तो आप जाएंगे यहाँ पे सिर्फ फातिहा पढ़ेंगे, सलाम पेश करेंगे, दुआ मांगेंगे और दोबारा अपनी गाड़ी की तरफ लौट आएंगे। सब हाजियों के पास 10 मिनट का टाइम होगा। सब हाजी बिल्कुल सामने जाएंगे, एक ही साथ जाएंगे और एक ही साथ अपने वापस लौटेंगे। गाड़ी उधर बहुत ही करीब पार कर दिया मैंने। इंशाल्लाह ये जालियों के पास जाएं, आप सलाम पेश करें, दुआ मांगे और दोबारा अपनी गाड़ी की तरफ लौट आए। सब हाजियों से गुजारिश है टाइम वेस्ट नहीं कीजिएगा शॉपिंग के लिए। तो आप सब हाजी जाएं जिस नियत से आए हैं, फातिहा पढ़ें, सलाम पेश करें, दुआ मांगे, दोबारा अपनी गाड़ी की तरफ लौट आए। गाड़ी का नंबर नोट करते जाएंगे नीचे उतरते वक्त सब हाजी। इकसठ 87